रहीम अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। नई दुनिया मीडिया के साथ मैं हूं आपकी मेज़बान मलाइका अली हुसैन। दोस्तों, अल्लाह ताला अलीमुल हकीम है और यकीनन गैब का सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह ताला की ज़ात के पास है। ये जो हम आपको आज बताने जा रहे हैं कि आपका आज का दिन कैसा रहेगा, ये सब सितारों की चाल के हिसाब से है। आज 25 अगस्त 2022 है, तो मैं गुजारिश करती हूँ पीर साहब से कोई इस वाले से हमें मज़ीद बताएं। जी पीर साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। पीर साहब, एरियस बुर्ज हमल के हवाले से बताइएगा। हमल, ये बात अपनी जगह दुरुस्त है कि आप किसी के आगे झुकना पसंद नहीं करते और किसी की खुशामद करना पसंद नहीं करते और किसी को धोखा देकर फ़ायदा उठाने की कोशिश नहीं करते। ये बड़ी अच्छी बात है कि किसी को धोखा देकर फ़ायदा उठाने की कोशिश नहीं करते, लेकिन बाज़ दफ़ा कुछ मामलात में आपको किसी के आगे, अपने बड़ों के आगे झुककर आपको अपने बात मनवानी पड़ती है। खुशामद अपने वालदैन के अल्लाह ताला की ज़ात के अलावा और अपने वालदैन के साथ अच्छे सलूक के अलावा बाकी आपकी मर्ज़ी है। लेकिन मैं आपको एक बात बताऊं कि आप एक बहुत अजीम गुनाह से बच रहे हैं। अल्लाह ताला आपको आज के दिन एक बहुत बड़े गुनाह से बचा रहा है। अल्लाह ताला आपकी हिफाजत करे। आज का दिन आपके लिए कुछ मिला जुला सा रहेगा। अब थोड़ा सा मोहतात रहिएगा। आज का एक दिन है। मैं आपको एडवाइस करूँगा कि आप अल्लाह ताला के नाम या कदूसो या सलामो या मोमिनो का विर्द करें। अल्लाह बेहतर करेगा। पीर साहब, टॉरस बुर्ज सोर के हवाले से बताइएगा। आपके पास जो कुछ रकम जमा है वो आप फजूल ख़र्च मत करें। आपको ऐसा लग रहा है कि मैं कोई इसको फटाफट पैसों को ख़र्च करूँगा, इसको मैं डबल कर लूँगा। ऐसा करने से आप खुदा न खास्ता खाली हाथ हो सकते हैं। लिहाजा इसे बचा कर रखें ताकि मुश्किल वक्त में आपके काम आ सके। मैं आपको अल्लाह ताला के नाम या करीबो या मुजीबो या वासियों का विर्द एडवाइस करता हूँ। ये पढ़ें। अल्लाह आपका हामी नासर हो। पीर साहब, जर्मनी बुर्ज जोज़ा के हवाले से बताइएगा। सदका खैरात करते रहें, आपके लिए काफ़ी बेहतर है। आजकल हालात बिल्कुल आपके लिए साज़गार नहीं हैं, इसीलिए मैं आपको एडवाइस करूंगा कि कोई ऐसा कारोबार, ऐसी इन्वेस्टमेंट ना करें। अच्छे भले दोस्त भी आपकी मुखालफत करने पर आमादा हुए हैं और हो भी सकते हैं। आपको मैं एडवाइस करूंगा कि या हफीज़ हो या अजीज़ हो या रफ़ीक का विर्द करें। अल्लाह ताला आपका हामी और नासिर हो। पीर साहब, कैंसर बुर्ज सरतान के हवाले से बताइएगा। बुर्ज सरतान गैर शादीशुदा अफराद की मंगनी या शादी हो सकती है। बफज़ल खुदा आपका दामन खुशियों से आज भर सकता है। नज़दीकी सफ़र भी आप शौक़ से कर सकते हैं। मैं आपको एडवाइस करूँगा कि आप अल्लाह ताला के ख़ूबसूरत नाम या गफ़ूरो या शकूरो या गफ़ूरो या शकूरो का विर्द करें। अल्लाह आपका हामी नासिर हो। पीर साहब, लियो बुर्ज असद के हवाले से बताइएगा। असद, आज आपको मुफ्त की दौलत मिलने का इम्कान है। ऐसा हो सकता है कि आपको कोई प्राइज़ बार निकले या आपकी कोई प्रॉपर्टी के जो पैसे रुके हुए हैं वो आपको मिले, मगर ये ज़्यादा दिन आपके काम ना आ सकेंगे। कोशिश ये करें कि पैसा जो आपको आज के दिन मिलता है उसको सेव करने की कोशिश करें। नज़ला ज़ुकाम होने की वजह से आपकी तबीयत कुछ नासाज हो सकती है। ज़रा मुहतात रहें और सफ़र करते हुए मुहतात रहें। आज के वकला हज़रात के लिए दिन इतना बेहतर नहीं है। अल्लाह ताला अपना रहम करम और फजल फरमाए। मैं आपको एडवाइस करता हूँ या वहाबो या रज़ाको या फ़ताहो का विर्द करें। अल्लाह आपका हामी नासिर होगा इंशाल्लाह। पीर साहब, विरगो बुर्ज सुमला के हवाले से बताइएगा। सुमला, आज का दिन हर लिहाज से आपके लिए फ़ायदेमंद है। आज अगर आप कोई प्रॉपर्टी ख़रीदते हैं, आज आप कोई ऐसी इन्वेस्टमेंट करते हैं, वो आपके लिए बहुत बेहतर होगा।
کوئی کاروباری معاہدہ کرتے ہیں اس میں بھی آپ کو کامیابی ہو سکتی ہے۔ آج کے دن آپ کو میں ایڈوائز کروں گا کہ آپ صبح کا جب آغاز کریں صدقہ دیں اور اپنا جنم سٹون ڈھونڈیں، وہ پہنیں، آپ کو اس سے پازیٹیو انرجی مل سکتی ہے۔ سٹون جو ہے وہ کچھ نہیں دیتا لیکن پازیٹیو انرجی ملتی ہے، اس کے اوپر پھر کسی دن بات کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ تو میں آپ کو اللہ تعالیٰ کے خوبصورت نام بتاتا ہوں، یا غفور ہو یا شکور ہو، یا غفور ہو یا شکور ہو کا ورد کریں، اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ پیر صاحب لبرا برج میزان کے حوالے سے بتائیے گا۔ اس میں میزان کے لیے میں یہ بتاتا ہوں کہ حتی الامکان اپنی شریک حیات کے ساتھ تعاون کیجیے۔ اگر کوئی ایسی غلط فہمی ہے اسے دور کرنے کی کوشش کریں۔ اندیشوں سے جو آپ کو ہمیں خیال آ رہے ہیں مختلف قسم سے، ان سے آپ ذرا باز رہیں، آپ کو نجات مل سکتی ہے۔ بس سلسلہ عشق و محبت مایوسی کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، تو ذرا محتاط رہیں۔ کوئی نیا عشق فرماتے ہوئے تو تھوڑا محتاط رہیں۔ یا ودودو یا مجیدو یا بائیسوں کا ورد کریں، اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہے۔ پیر صاحب اسکورپیو برج اکرب کے حوالے سے بتائیے گا۔ اقرب، یہ جو آپ آج کل مایوسی میں مبتلا ہیں، یہ آپ نے اپنے اوپر خود خول چڑھایا ہوا ہے، اور آپ ایک نئی دنیا کی طرف، جسے کہتے ہیں ہم لوگ خیالوں میں گئے میں، خیالوں سے باہر آئیں۔ آپ کے لیے خیالوں میں رہنا آج کے دن بہتر نہیں ہے۔ تعلیمی لحاظ سے آج کا دن آپ کے لیے نہایت اہم ہے، کامیابی ہو سکتی ہے، اور میں آپ کو ایڈوائز کروں گا کہ آپ اللہ تعالیٰ کے خوبصورت نام، بڑے ہی خوبصورت نام اس کا ورد کریں، یا حسیبو یا جلیلو یا کریمو کا ورد کریں، اللہ آپ پر اپنا رحم کرم فضل فرمائے۔ پیر صاحب سیجیٹیریس برج کوس کے حوالے سے بتائیے گا۔ کوس کو میں یہ ایڈوائز کروں گا کہ جو آپ کے دوست آپ سے ناراض ہیں انہیں منانے کی کوشش کریں۔ اگر گھر میں کوئی ایسی ناچاکی ہو گئی ہے، یا بچوں میں کوئی لڑائی جھگڑا ہو گیا ہے، یا کوئی اپنی شریک حیات کے ساتھ آپ کا کوئی جھگڑا ہے، آج کا دن بہت بہتر ہے، اسے آپ اپنے مسئلے کو سالو کر سکتے ہیں۔ جو آپ کے کاروباری، جو آپ اس وقت ساکھت آپ کی گر رہی ہے، اسے کسی حد تک سہارا مل سکتا ہے۔ آپ کو میں ایڈوائز کروں گا کہ صدقہ دیں، اور آپ کے لیے میں آپ کو ایڈوائز کرتا ہوں، یا مذلو یا سمیع یا بصیروں کا ورد کریں، اللہ آپ کا حامی و ناصر ہوگا۔ پیر صاحب کیپریکون برج جدی کے حوالے سے بتائیے گا۔ جدی، لانگ ڈرائیو پر آپ جا سکتے ہیں اور جانے کا پروگرام بھی بنا سکتے ہیں۔ کوئی دارینہ آپ کی پرانی خواہش آج پوری ہو سکتی ہے۔ سفر آپ شوق سے کریں، لیکن سفر کے دوران آپ محتاط رہیں، گاڑی چلاتے ہوئے محتاط رہیں، خدا نخواستہ کوئی مسئلہ ہو سکتا ہے۔ یا حفیظو یا عزیزو یا رفیق کا ورد کریں، اللہ آپ کے لیے بہتر کرے گا۔ پیر صاحب ایکویریس برج دلوں کے حوالے سے بتائیے گا۔ دلوں، آج آپ کے وہ تمام کام جو التوا کا شکار تھے بفضل خدا ہونے شروع ہو جائیں گے انشاءاللہ۔ جو التوا میں پڑے ہوئے تھے، آج آپ خاصے خوش دکھائی دیتے ہیں، اور آپ کو کوئی ایسی خبر ملے گی جس سے آپ کو خوشخبری مل سکتی ہے۔ کاروبار میں آج کامیابی ہو سکتی ہے۔ آپ کو میں ایڈوائز کروں گا کہ آپ اللہ تعالیٰ کے خوبصورت نام اس کا میں آپ ورد کریں گے، اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ میں آپ کو بتاتا ہوں، یا قدوسو یا سلامو یا مومنوں کا ورد کریں، اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ پیر صاحب پائسس برج حوت کے حوالے سے بتائیے گا۔ حوت مجھے یہ بتا رہا ہے آج کا برج کہ حوت ایک جو فش ہے نا، جس طرح بندہ سلپ ہو جاتا ہے ان کا، کیونکہ جو نشان بھی ہے وہ فش ہے، تو یہ ہر بات میں سلپ ہو جاتے ہیں، بات کر کے بھول جاتے ہیں، یا کسی کے ساتھ معاہدہ کر کے بھول جاتے ہیں۔ میں آپ کو ایڈوائز کروں گا کہ آج کے دن خاص طور پہ کسی سے کوئی بھی ایگریمنٹ کرتے ہوئے، یا کوئی آپ سے ایگریمنٹ کر رہے ہو، اس کے اوپر بالکل غور کریں
اور غور کر کے آپ جو بھی فیصلہ کریں اس سوچ سمجھ کے کریں. اور میں آپ کو بتاتا ہوں کہ آپ اللہ تعالیٰ کے نام بڑے ہی خوبصورت نام یا ودودو یا مجیدو یا باعثوں کا ذکر کریں. اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہوگا. بہت شکریہ پیر صاحب یہ سب بتانے کے لیے. جی ناظرین، پیر صاحب کی گفتگو آپ نے سنی. اسی کے ساتھ اپنی میزبان ملائکہ علی حسین کو دیجیے اجازت. ہماری کسی بھی بات کو شرک میں مت لیجیے گا اور ہمارے چینل کو لائک، شیئر، سبسکرائب ضرور کیجیے گا. خدا حافظ. اللہ حافظ.